الاحتياج ییلی سیاسی ویکیوم پور اوس ییلی سیاسی انقلاب یچاو تمہ وقت گو سید محمد الطاف بخاری کھڑا یم زن یتس کوشش سن خاطر کٹ کر یوز گنی مز گشت یم بار بار پنم ٹیم بنائیت یم یتم لکن ہز کٹ کر چاہے سا روزگار کٹ کر چاہے سا زمین بچاو کٹ کر یم ملک کے پرائم منسٹر کٹ کر یہاں پوز پوز کھا سا زبان کھا پوز کیا اگر پہلی فکر تول مچو شاید تیل ایس پر تیار یہ صحیح جماعت یہ جماعت کیوں ناو اپنی پارٹی یہ والی پرکاہ اپنی پارٹی چاہے غریب چاہے غریب چاہے سرمایہ دار چاہے پیر چاہے گروس ہر کاش منان اپنی پارٹی یہ شن منان کا صحیح محمد عطا بخاری پارٹی یہ شن کا منان اہلی بیا جیم داری پارٹی یہ چھ پارٹی اپنی پارٹی یہ اپنی پارٹی کارائی وجود اس یہ مساعت ایک سیاسی بحران کھڑا گو یہ مساعت سیاسی ویکوم پود گو یہ مساعت کہ لیڈر کوشش کا تھوس کرن میں نے ساتھیا اس سی جماعت پہی بروٹ کنی آمد یہ جماعت سے تمن امتحان ہے یہ آمد یہ موازدان دوشت کی تاپس ونیت کوشش نوجوان اس مرگزار اس کن وقت ہو کوشش نوجوان قبری منز وات رائیت تم سن بزرگ مول پرک مجبور تم سن جناز نقد کے تلد قدر انہی پارٹی کو ہم حساب لینے کے لیے آئے ہیں سید محمد عطا بخاری ان پارٹی سے حساب لے لے گا جنہوں نے یہاں کے قبرستان آباد کیے ہیں میں نے ساتھیوں قرآن مجید کی ان اللہ اللہ یغیر بقوم من حتی یغیر ما بانفسہم بدلائی تو تام اللہ تعالیٰ کچھ قوم تقدیر جو تام قوم پنم تقدیر پان بدلانے خطر تیار گئے جو تام تو دیکھ پان تیار گئے چھو جس کے میونی ریاض صاحب وہ سنی ونن بی بی سی نمبر دفن اس مشہور مکان بناو مشہور نوکری لاغ مشہور باقی کیل کرن انشاءاللہ انشاء مکان کے بناو امیشن نوکری کے لاغی یعنی علاقہ کی نمائن نیت کریں نوکری لاغی کریں مشترک طور آپ کی پارٹی مضروج اپنی پارٹی ہوں منشور چھتا ہی پتا یہ کسویں یہ رہتی ہے جب کہیں تاری پانے کا مگر تو یہاں پہیو یار میں نے تو شو دکان دار نشن کمن پٹرین پر دیت آسن تو شو مسجد ہمان من دیت آسن آج آج شو تاری چور چور روشور نفر دیت آسن پہ پہ اپنی پارٹی ہن منشور بات نہ ہو اپنی پارٹی کی فاصل کر گو وند کے شنگتن جن ساتھ اپنی پارٹی برسل اقدار ہی شنگتن دی پانس یونٹ مفت بجلی یعنی بھی پانس ست یونٹ مفت جو مکرسل چلدتن ہی پارٹی رد کول آشی تیہت یونٹ بجلی آشی مفت یا تس کوشن چونہ تقدیر تو پانے بدلاؤں پانے شنا بدلاؤں اپنی پارٹی ان فاصل یعنی پریزیڈنٹ ان فاصل چاہیے یعنی اپنی پارٹی بس اقدار ہی ہے یس سون اول دی ایج دن یوان چو ساس روپی یس ایڈو زنان موین بینی کور ساس روپی شی نیوان جس ہیڈی کیپل انسان ساس روپی نیوان چو سائن پارٹی کا جو ساس روپی بڑھائی پانس ساس روپی شنو کہہ رہا ہے انشاءاللہ خدا جی بھانے کا مگر اس کے لیے آپ مجھے ہو جائے آپ کو متحد ہونا ہے تو ایسی فاصل کرن تو ایسا یہی کسا کئی ملگزار ہے جو بات رکھیں تو ایسا یہی کسا ملگزار آباد کریں کہ تو ایسا پنی کانسنس دی ڈیولپمنٹ کریں کہ تو ایسا پنی نوجوان آباد کریں تو ایسا یہ کس نوجوان اس روزگار دوں یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے یہ فیصلہ آپ کو کرتا ہے لہذا ذہنی طور بھی چھو تیار مہربانی کرت میون یہ کانسٹنس کی بڑبار شعور یا کانسٹنس میں لطف وزن بچ بار شعور تو ایک اسو پانا تیار پانا کشو تقدیر فوصل کرنے خبر کھرا پانمین زنگل پر انشاءاللہ خدا شن فضل کرنے سے وہ دن دور نہیں ہوگا جب یہاں اپنی پارٹی سرکار میں آئے گی اور آپ لوگوں کو انشاءاللہ برپور مدد ہو جائے گا باقی واقع دعوانا الحمدللہ